अगर तो आपके सामने मेरी ये वीडियो आ ही गई है तो इसे एक बार देखिएगा ज़रूर। शायद आपकी स्टोरी मेरे से मिलती जुलती हो। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू तानीज़ वर्ल्ड। मुझे मेरे कई भाइयों ने ये मैसेज किया कि कुछ परदेसी भाइयों के लिए भी आप कहें और वीडियो बनाएं। जब मैंने परदेसी वर्ड सुना तो मैंने सोचा कि परदेसी तो मैं भी हूँ। हाँ, फैमिली यहीं होती है, मगर क्योंकि हम साथ नहीं रहते तो उनकी हर पल बड़ी याद आती है और पूरे पूरे दिन घर में कोई नहीं होता तो दिल अजीब सा हो जाता है। जब एक जगह रहते हुए मेरी ये हालत हो जाती है तो मैं सोचती हूँ वो परदेसी जो मीलों दूर यहाँ आकर रुके हुए हैं परदेस में, उनकी क्या हालत होगी। लोग समझते हैं परदेस जाने वालों की ज़िंदगी बहुत हसीन होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अक्सर वो बेचारे दुखी रहकर अपने घर वालों की ज़िंदगी आसान करना चाहते हैं। कभी उनकी जगह अपने आप को रख के देखें तो इस कैद तन्हाई का अंदाज़ा होगा आपको। वो जो अपनी सुबह घर के बने हुए ताज़ा नाश्ते से स्टार्ट करते थे और माँ के हाथ के पराठे, वो अब परदेस में एक चाय की प्याली भी नसीब हो जाए तो बड़ा शुक्र मनाते हैं। जो घरों से दूर होते हैं ना, बहुत मजबूर होते हैं। उन्हें कभी कभी एक कमरा भी नसीब नहीं होता और वो यूं ही सड़कों पे, बागों में सो जाते हैं। छुप छुप के रोते भी हैं, घरों को याद करते हैं। बड़ी मुश्किल से अगर उन्हें एक कमरा कहीं मिल भी जाता है ना तो बहुत बेकार मिलता है, और उस एक कमरे में सिर्फ वो नहीं होते, बहुत सारे लोग होते हैं। परदेस लोग खुशी से नहीं बल्कि दिल के हाथों मजबूर होकर जाते हैं। जब माँ, बहन, भाई, बीवी उनकी याद में रोते हैं तो परदेसियों के दिल पर वो आंसू पत्थर बन के लगते हैं। गरम मुल्कों की जला देने वाली गर्मी हो या यूरोप की बर्फीली ठंड, धर्म, रियाल, डॉलर या पाउंड्स, ये सब कमाने के लिए सुबह से शाम तक पता नहीं कितनी सख्तियाँ उन लोगों को झेलनी पड़ती हैं। लंबी लंबी शिफ्ट्स लगानी पड़ती हैं, मजदूरी करनी पड़ती है, ओवर टाइम लगाते हैं सहराओं में खड़े होकर। चाहे तबीयत कितनी ही नासाज हो, अपने काम पे जाते हैं। खाना खाया हो या नहीं, नींद पूरी हुई हो या नहीं, उन्हें तो बस एक फ़िक्र होती है कि इस महीने कुछ हज़ार ज़्यादा घर चले जाएं, घर के हालात और बेहतर हो जाएं, बहन के जहेज़ में कोई कमी ना रह जाए, बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ जाएं, माँ बाप के इलाज में कहीं पैसे ना कम पड़ जाएं। बड़े बड़े डिग्री होल्डर्स को अपनी अना मिटाकर जॉब के लिए परदेस में टके टके लोगों की मिन्नतें करते देखा है। बाथरूम धोते देखा है, बर्तन धोते देखा है, झाड़ू पोछा करते देखा है, ऊंची इमारतों की छत पे स्कैफ फोल्डिंग पे खड़े ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ते देखा है, और सख्त सर्दी में खड़े सर्विस स्टेशन पर गाड़ियां साफ करते देखा है, और फिर इन कामों से थक हार कर एक ही रूम में 10-10 लोगों को रहते और सोते देखा है। क्या पीछे रहने वालों को उनका एहसास होता है? नहीं, क्योंकि ये परदेसी अपनी मुश्किलात, अपनी अज़ियतें और अपनी टेंशन का एहसास उन्हें दिलाते ही नहीं। रिश्तेदार तो समझते हैं परदेस में दरख्तों पर पैसे लगते हैं। जी नहीं, ये बहुत खून पसीने की कमाई होती है। परदेस में अक्सर काम के दौरान एक निहायत ही ताकतवर वजूद के मालिक इंसान को एक दुबला पतला इंसान बिना कोई वजह
100 باتیں سنا کر نکل جاتا ہے۔ مطلبی خود غرض لوگ ہوتے ہیں یہاں، جو صرف اپنی مطلب کی حد تک باتیں کرتے ہیں۔ کوئی کسی کے دکھ نہیں بانٹتا یہاں۔ 10 قسم کی ٹینشنز ہوتی ہیں یہاں۔ کبھی رینٹ کی ادائیگی کی ٹینشن کہ اگر ٹائم پہ ادا نہ کیا تو گھر خالی کرنا پڑے گا، تو کبھی بچوں کی فیس کی ٹینشن، اور کبھی جاب کی ٹینشن، تو کبھی جاب کے نہ ہونے کی ٹینشن، اور ویزا ٹائم پہ نہ لگا تو پھر فائنز کی ٹینشن، اور ان سب کے بعد آتی ہے آپ کی فرمائشیں جو پردیسیوں سے آپ کرتے ہیں۔ کتنی آسانی سے کہہ دیتے ہیں نا آپ کہ لیٹسٹ موبائل چاہیے، گھڑیاں چاہیے، پرفیومز چاہیے، لیپ ٹاپ چاہیے، تقریبات کے لیے مزید پیسے درکار ہیں، بنا سوچے سمجھے کہ ایک لیٹسٹ موبائل کی قیمت ایک پردیسی کی 2 مہینے کی سیلری ہوتی ہے۔ کئی جھوٹ بول کر وہ آپ کو خوش کرتے ہیں کہ بہت مزے سے ہیں، خوب کھا پی رہے ہیں، زندگی بڑی مست چل رہی ہے، جبکہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان پر آخر کیا گزر رہی ہے۔ آپ کو احساس ہی نہیں دلاتے وہ کہ کتنے دکھی ہیں، کتنے پریشان ہیں، اور فکریں ایسی ہیں جو ہر دم انہیں کھائی جاتی ہیں۔ پردیس جا کر کہاں اپنے ملک جیسی موجیں ہوتی ہیں؟ وہاں تو لوگ بیگانے ہوتے ہیں، انجان ہوتے ہیں، وہاں تو کوئی تسلی دینے والا بھی نہیں ہوتا۔ وہاں ماں نہیں ہوتی جو کام پہ جانے سے پہلے پوچھے گی بیٹا تم نے کچھ کھایا بھی ہے کہ نہیں۔ وہاں باپ نہیں ہوتا جو مشکل کے وقت کوئی اچھا اور سچا مشورہ دے گا۔ بھائی نہیں ہوتے جو ہمدرد ہوں گے، اور بیوی نہیں ہوتی جو سکھ درد کا ساتھی بنے گی، اور بچے نہیں ہوتے جن کی مسکراہٹ دیکھ کر غم کا بوجھ ہلکا ہو جائے۔ پردیسیوں کا بھی دل کرتا ہے اچھا کھائیں، اچھا پہنیں، مگر جیسے ہی گھر والوں کا خیال آتا ہے وہ اپنے دل سے یہ بات نکال دیتے ہیں، کیونکہ ان کی جیب اجازت ہی نہیں دیتی، اور اپنے آپ کو یہ کہہ کر سمجھا لیتے ہیں کہ یہاں کون سا کوئی اپنا ہے جس کے لیے ہم سجے دجیں، اور کچھ کھانا ہی ہے نا تو پیٹ ہی تو بھرنا ہے، کچھ بھی کھا لیتے ہیں۔ پیچھے اپنے وطن میں بیٹھے ہوئے لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں کس قدر خوش نصیب ہے نا، یورپ، کینیڈا، بحرین، سعودی، دبئی نکل گئے۔ ارے گھر سے نکلنا بھی کوئی خوش قسمتی ہوتی ہے۔ پردیس میں ہر شخص اس وقت مر جاتا ہے جب ماں فون کر کے کہتی ہے بیٹا پیسے مت بھیجو، بس گھر کا چکر لگا جاؤ، ہماری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ اور جب بیوی بچے کہتے ہیں گھر جلدی آؤ، آپ کی یاد بہت ستاتی ہے۔ پردیس میں تو عیدیں بھی بہت رلاتی ہیں جب اپنوں کی عید پر یاد آتی ہے کہ ان سے گلے کیسے ملیں گے۔ وہ تو بس بہنوں اور بیوی کے ہاتھ پر لگی مہندی اور چوڑیاں دیکھ کر ہی خوش ہو جاتے ہیں، یا پھر ماں کے ہاتھ کی بنی ہوئی سوئیاں ویڈیو کال پر دیکھ کر ایسے ہی محسوس کر لیتے ہیں کہ جیسے ان کے سامنے رکھی ہے۔ جو بیٹیاں پردیس بیاہ ہو کر جاتی ہیں اس کی سہیلیاں اور رشتہ دار اس پر خوب رشک کرتے ہیں کہ واہ بھائی اب تو یہ یورپ گھومے گی، خوب موجیں کرے گی۔ لیکن کبھی اس پردیسی بیٹی کے جذبات کسی نے پوچھے ہیں کہ وہ اپنے ماں باپ سے ملنے کے لیے کتنا تڑپتی ہے؟ وہ تو اپنے دکھ انہیں بتاتی بھی نہیں کہ دور رہ کر اگر یہ سب بولوں گی تو ان کے دل پہ کیا گزرے گی۔ شوہر کا برا سلوک، اپنے اوپر ہونے والی زیادتیاں، سسرال کے طعنے اپنے دل کے اندر ہی رکھ لیتی ہے، کسی سے کچھ نہیں بولتی۔ وہاں نہ تو بھائی ہوتا ہے جو سر پر ہاتھ رکھے، نہ تو ماں ہوتی ہے جو اونچ نیچ کی سمجھ بتائے، اور نہ وہ دوست جیسی بہن ہوتی ہے جو سب گھر والوں سے چھپ کر آپ کو کھانا دے جائے۔ آخر میں بس اتنا ہی کہوں گی، پردیسیوں کی قربانیوں کی قدر کیجیے اور فضول قسم کی فرمائشوں سے پرہیز۔ کبھی ان کے دل کا حال جاننے کی کوشش کریں،
کہ ان کے شب و دن کیسے گزر رہے ہیں. ان سے اچھی باتیں کریں تاکہ ان کا حوصلہ بڑھے. اللہ سے دلی دعا ہے ہمارے پاک وطن کے حالات بہتر ہو جائیں اور سب کو اپنے ملک میں روزگار میسر ہو جائے تاکہ کبھی کسی کو اپنے پیاروں سے دور نہ ہونا پڑے. یا اللہ اپنے گھر سے دور ہر پردیسی کو اپنی حفظ و امان میں رکھنا. الہی آمین.